بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علی نبینا محمد صلی آلہ علیہ اجمعین معزد ناظرین آج کی مجلس میں آپ کے سامنے حضرت جلیبیب رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی کا ایک دلچسپ واقعہ رکھنا ہے حضرت جلیبیب رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں ایک صحابی تھے شکل و صورت کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اچھی شکل سے محروم رکھا تھا قد پستا تھا اللہ تبارک و تعالی نے ان کے مزاج میں عجیب سادگی عطا فرمائی تھی جس کا نتیجہ یہ تھا کہ لوگ ان پر ہنستے تھے ان سے دل لگی کرتے تھے حتیٰ کی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ عورتیں بھی بسا اوقات ان سے مذاق کیا کرتی اور ان سے دل لگی کرتی تھیں لیکن وہ دل کے بڑے صاف تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور آپ کی باتوں کو سیکھنا ان کا ایک سب سے محبوب مشغلہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ان سے کہا کہ جلئے تم شادی نہیں کرو گے رت جلیبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کسی کے سامنے مجھے بطور دولہا کے پیش کریں گے تو آپ مجھے بہت ہی ہلکا اور معمولی آدمی سمجھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ بات سنی اور محسوس کیا کہ وہ اپنے طور پر شکل و صورت کے لحاظ سے یا ان کا جو قد پستہ ہے اس ویسے سا کثر نفسی کے اندر وہ مبتلا ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ بات کہی اور جب انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی رسول جن کے بارے میں آپ کو معلوم ہوا کہ ان کی ایک لڑکی غیر شادی شدہ ہے اور ابھی دو شیزہ ہے جب ان سے ملاقات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کیا تم اپنی بیٹی کو ہمارے حوالے نہیں کرو گے یعنی انہوں نے یہ سمجھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑی ہماری سعادت اور کیا ہوگی ہماری خوش قسمتی اس سے بڑی اور کیا ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اپنی زوجیت میں رکھنے کے لیے نہیں بلکہ ان کی شادی میں حضرت جلیبیب سے کرنا چاہتا ہوں جب جلیبیب کا نام سنا تو انہوں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر ذرا مہلت دیجئے میں اس بارے میں لڑکی کی والدہ سے پوچھ لوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی وہ لڑکی کی والدہ کے پاس جاتے ہیں اپنے گھر اور لڑکی کی والدہ سے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بیٹی کو جلیبیب کے لیے پیغام بھیجا ہے یہ سننا تھا کہ وہ صحابیہ عورت کہنے لگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میری بیٹی کے لیے صرف جلیبیب رہ گئے ہیں فلاں پیغام بھیجا ہم نے انہیں اپنی بیٹی نہیں دی فلاں نے بھیجا فلاں نے بھیجا فلاں نے بھیجا, بھیجا لیکن ہم نے کسی سے اس کی شادی نہیں کی اب سے ہم ان کی شادی کریں گے حال وہ دونوں میاں بیوی میں یہ بات ہو رہی تھی اور آپس میں معاملہ یہ طے ہوا کہ بیٹی کا باپ جا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس پیغام کو رد کر دے لڑکی پردے کی آر سے یہ باتیں سن رہی تھی اس نے شرم کو بالائے تاک رکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا جذبہ غالب آیا اور اندر سے باہر آ کر کہتی ہے ابو جان اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے یعنی آپ کی بیٹی کے لیے جلیبیب کا انتخاب کیا ہے تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتخاب سے بڑھ کر کے بھی کوئی انتخاب ہو سکتا ہے آپ اس آیت کے اوپر کیوں نہیں غور کرتے مومن مرد اور کسی مومن عورت کے لیے قطان مناسب نہیں ہے کہ اللہ اور اس اس کے کے رسول اگر اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کر دیں تو انہیں رد کرنے کا اختیار رہ جائے لہذا اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے پیغام بھیجا ہے جو لیبیب کے عقد میں مجھے دینا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو اسے بریضا و ربت قبول کر لینا چاہیے مومن کی ایک شان ہوتی ہے کہ اگر اسے کوئی چیز غافل کر دے اسے یاد دلایا جائے تو فوراً یاد کر لیتا ہے چنانچہ ان صحابی نے اپنی بیٹی کی بات سن کر کے حقیقت پر متنبع ہوئے ماں بھی راضی ہوئی اور باپ سیدھے اللہ کے رسول خدمت میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب راضی ہیں کہ اپنی بیٹی کو جلیبیب کی کے عقد میں دے دیں قصہ مختصر یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکی کی شادی حضرت جلیبیب سے کر دی اور عقد کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا دی تھی جو بڑی پیاری دعا ہے اور ہر وہ شخص جو اپنی بیٹی اپنی بہن یا کسی کی شادی کرے ایسے موقع پر اسے یہ دعا دینی چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صب ولا تجعل عیشہما قدن قدن اے اللہ تبارک و تعالی ان دونوں کے اوپر خیرات اور برکات کی برسات کر دے اے اللہ تبارک و تعالی ان دونوں کی زندگی میں کوئی پریشانی نہ آنے پائے اللہ حال دونوں کی شادی ہو گئی اور اس شادی کے مبارک ہونے کی ضمانت یہ ہے کہ یہ شادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رغبت سے کی گئی ہے چنانچہ حضرت انس المالک جو اس قصے کے راوی ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ ابھی اس شادی کے چند ہی دن گزرے تھے کہ ایک فوجی ٹولی بھیجنے کا وقت آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بلکہ اس میں شریک ہوئے اور حضرت جلیبی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو ابھی چند ہی دن گزرے تھے ان کی شادی کے ان کو بھی اس فوج میں جانے کا موقع مل گیا جب جنگ ختم ہوئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے غلبہ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت لوگوں سے سوال کیا کہ کی کون کون سے لوگ ہیں جو غائب ہیں دکھائی نہیں دے رہے ہیں یعنی وہ لوگ شہید ہو گئے ہیں لوگوں نے کہا فلاں شخص نہیں ہے فلاں شخص نہیں ہے فلاں نہیں ہے, فلا نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اور تو کوئی نہیں ہے سارے لوگ کہنے لگے فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے یعنی اس میں جلیبیب کا نام نہیں آ رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیکن میں تو جلیبیب کو نہیں دیکھ رہا ہوں مجھے جلیبیب نہیں دکھائی دے رہے ہیں جاؤ دیکھو تو وہ کہاں ہیں چنانچہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین جب جا کے تلاش کرتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں تقریباً دشمن ہیں اور وہ مقتول ہیں اور انہی کے درمیان میں حضرت جلیبیب کو بھی قتل کیا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے آپ کو جب اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے قتل کیا پھر لوگوں نے اسے قتل کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پاس لایا گیا انہیں انہیں کفنایا گیا کفنانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے حضرت جلیبیب کو قبر کے اندر رکھا حضرت انس مالک رضی اللہ کو بیان فرماتے ہیں کہ اب وہ عورت لڑکی بیوہ ہو گئی تھی حضرت انس مالک کے شاگرد ثابت البرانی کہتے ہیں کہ انصار میں اس قدر صدقہ کرنے والی اور خیر اور برکات کو پسند کرنے والی کوئی اور دوسری عورت مجھے نہیں دکھائی دی ساتھیوں اور میری بہنوں یہ ایک قصہ ہے اب ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے کہ اس قصے سے ہمیں اور آپ کو وہ کیا سبق ہیں وہ کیا درس ہیں جو مل رہے ہیں جو ہماری زندگی کے اندر ایک عملی طور پر تربیتی طور پر ایک بہترین رول ادا کر سکتے ہیں دیکھیے سب سے پہلا سبق جو ہمیں اور آپ کو اس سے ملتا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہے تو اسے لوگوں میں بھی قدر و منزلت حاصل ہو اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا برگزیدہ بندہ ہے کوئی پسندیدہ بندہ ہے تو لوگوں میں اسے قدر و منزلت اور شہرت حاصل ہو چنانچہ حضرت جلیبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک وطالعہ نے کیا مقام دیا تھا اس کا اندازہ آپ اس قصے سے لگا سکتے ہیں لیکن ان کے خاندان کے بارے میں ان کے بارے میں ہمیں اور آپ کو کوئی معلومات دستیاب نہیں ہے حتیٰ کی سیرت نگاروں نے صحابہ کرام پر کتاب لکھنے والوں نے بھی اس بارے میں کوئی تفصیل نہیں ذکر کی ہے شاید ایسے ہی لوگوں سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے ان اللہ یحب العبد تقیل الغنی الخفی ان اللہ یحب العبد تقیل الغنی الخفی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے محبت کرتا ہے جو پرہیزگار ہو اور حضرت جلیبیب کی پرہیزگاری کی یہ دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے لیے دلہن تلاش کرتے ہیں لوگوں سے بے نیاز رہتا ہو اور لوگوں میں گمنام ہو اسے کوئی جانتا نہ ہو یہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک ایک محبوب بندہ ہے دوسرا بڑا فائدہ یہ حاصل ہوتا ہے کہ اصل خوبصورتی اور اصل بدصورتی یہ دین سے متعلق خوبصورتی اور بدصورتی ہے جس انسان کا نیک عمل ہے وہ خوبصورت ہے جس انسان کا حمل برا ہے وہ اللہ کی نظر میں بدصورت ہے سوچیں یہ صحابی قدم ناٹے تھے دنیا کی نظر میں بدصورت تھے انہیں اس کا احساس بھی تھا اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شادی کے لیے لڑکی کے باپ سے یہ کہا لڑکی کو میرے حوالے کر دو ذرا سوچیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے مقام پر رکھا یہ کس قدر اونچا مقام ہے ایک پستہ قد اور بدصورت صحابی کا کیوں اس لیے کہ خدا کے گھر کا گلاف کالا سیاہ رنگے بلال بھی ہے خدا نہ دیکھے شکل کسی کی عمل سے انسان جمال بھی ہے جس کا عمل اچھا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہے اور جس کا عمل برا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ندی بدصورت ہے اسی طرح حدیثوں میں ایک ایسے صحابی کا ذکر ملتا ہے امام ترمیدی رحمہ اللہ اپنی کتاب الشمائل میں نقل کرتے ہیں کہ ایک بادیا میں رہنے والے صحابی ظاہر تھے وہ بادیا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہدایے بھیجا کرتے تھے کبھی پنیر بھیج رہے ہیں کبھی دودھ بھیج رہے ہیں کبھی کوئی چیز جو بادیا کے علاقے میں ہوتی تھی آپ کے لیے بھیجا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے بڑی محبت تھی وہ جب بادیا سے کوئی سامان لے کر کے آتے اور مدینہ منورہ میں فروخت کرتے اور واپس جانے لگتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی بڑی قدر کرتے انہیں ہدایہ دیتے ایک دن کا واقعہ ہے کہ حضرت ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ میں کچھ سامان بیچ رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے سے آئے ذرا دیکھیں آپ سے ان کی قربت کا پیچھے سے آئے اور آپ نے ان کی آنکھیں بند کر لی تاکہ دیکھ نہ پائیں جیسا ایک بساوقات مذاک کیا جاتا ہے حیرتِ ظاہر کو معلوم نہیں ہوا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے حیرتِ ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی آنکھ چھڑانے لگے لیکن شاید جھک کر کے دیکھا کس طرح محسوس ہوا کہ مجھے پیچھے سے جس نے پکڑا ہے جس کے مبارک ہاتھ ہماری آنکھوں پر ہیں یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یہ محسوس ہونا تھا کہ اپنے پورے جسم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جسم سے چپکانے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اس کہنے لگے اس کال غلام کو کون خریدے گا تو حضرت زاہر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ہمیں غلام بناتے ہیں اور غلام بنا کے بیچتے ہیں اذن تو آپ ہمیں بڑا ہی سستا اور بڑا ہی معمولی قیمت کا سودا پائیں گے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بڑا پیارا لفظ ادا فرمایا اور آپ نے کہا انت لست عند اللہ, بکاسد لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک تو سستا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک تیرا بڑا اونچا مقام ہے اس قصے سے ساتھیوں ہمیں ایک اور فائدہ ہوا کہ خانگی امور جو گھریلو معاملات ہوتے ہیں ان معاملات میں عورتوں سے مشورہ کرنا ایک اچھی چیز ہے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان صحابی کے سامنے یہ معاملہ رکھا تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مہلت دیجئے کہ میں اس بارے میں اس لڑکی کی والدہ سے مشورہ کر لوں بہت لوگ اس سلسلے میں ہمارے ہاں بڑا غلط رول ادا کرتے ہیں وہ کہتے ہیں مجھے کسی سے مشورہ کرنے کی کیا ضرورت ہے گھر میں صاحب معاملہ تو ہم ہیں ہماری بیوی کو اس میں کیا دخل ہے یا بساوقات عورتیں اگر غالب ہوتی ہیں تو مردوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ میرا معاملہ ہے ان میں ان سے مشورے کا کیا دخل ہے نہیں خانگی امور کے برابر اور سلسلے وار چلتے اور ایک اچھے طریق پر چلنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ انسان خانگی امور میں اپنی بیوی سے مشورہ کرے اس سے عورت کی دلجوئی بھی ہے اور اس فرمان علاہی کے اوپر عمل بھی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فِي الْأَمْرِ معاملے میں ان سے مشورہ کیجیے یہ عام معاملات میں ہے کہ جائے کہ ایک گھر جو ایک مملکت کی حیثیت رکھتا ہے ایک حکومت کی وہاں پر یہ چیز کیوں نہیں ہوگی دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَمْرُهُمْ شُورَ بَيْنَهُمْ ان کے معاملات باہمی مشورے سے انجام پاتے ہیں بلکہ خاص اس معاملے یعنی میاں بیوی بی سے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان کے ساتھ جو معاملہ کرو بھلائی کیا کرو اور ظاہر بات ہے یہ چیز دستور اور بھلائی کے خلاف ہے کہ کوئی معاملہ شوہر صرف اپنے لے لے اس میں اپنی بیوی بی کو جو گھر کی ایک بڑی اہم فرد ہے اس کو دخل نہ دے اس قصے سے ایک بڑا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن خلق دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کس قدر اونچے مقام پر آپ کو رکھا تھا کہتے جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غریب ہونا پستاقد ہونا بدصورت ہونا اس بارے میں مانع نہیں تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ اپنے گھر والوں جیسا اسلوب کریں گویا آپ نے انہیں اپنا بیٹا بنایا اور اپنا بیٹا تصور کر کے ان کی شادی کا پیغام بھیجا اس سے بڑی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر خلق کی اور کیا ہو سکتی ہے اور ایک اہم فائدہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کے صرف دینی معاملات کی فکر نہیں رہتی تھی یہی نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف لوگوں کے دینی معاملات سے دلچسپی رکھتے انہیں حلال اور حرام بتاتے ایسا نہیں ہے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں جو غریب صحابہ تھے شادی جس کی نہیں تھی اس کی شادی کی فکر رہا کرتی تھی جس کے پاس گھر نہیں تھا اس کے گھر کی فکر آپ کو رہا کرتی تھی جیسا کہ اسی واقعے سے ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جلیوی رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی کی فکر تھی اور ایسے دوسرے بھی مسائل ربیعہ ربیع کعب وغیرہ کے واقعات کو دیکھیے تو یہ چیز وہاں بھی آپ کو دکھائی دے گی سچ کہا ہے میر تقی میر نے کہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں امیر سارے جہاں کا درد ہمارے جگر پہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ذات تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ کے غریبوں یتیموں بیواؤں کے ٹھکانے کی فکر رہا کرتی تھی جس طریقے سے ان کے جنت میں داخل ہونے اور جہنم سے نجات کی فکر رہا کرتی تھی اسی طریقے سے اس واقعے سے ایک بہت بڑا فائدہ یہ نکل رہا ہے کہ عموماً یہ بات صحیح ہے کی بوڑھے اور بڑی عمر کے لوگ کم عمر والے اور چھوٹوں سے زیادہ سمجھدار ہوا کرتے ہیں بوڑھے لوگ چھوٹوں کے مقابلے میں زیادہ سمجھ اور زیادہ تجربہ رکھتے ہیں لیکن یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص جو بڑی عمر کا ہو وہ چھوٹے سے معاملات کو زیادہ سمجھتا ہو نہیں بلکہ بسا اوقات ایک چھوٹا آدمی بھی بڑے سے زیادہ معاملات کو سمجھتا ہے جیسا کہ آپ اس واقعے کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ یہ لڑکی جو ابھی جوان لڑکی تھی اس لڑکی کو اللہ تبارک و تعالی نے دین کے معاملے میں وہ سمجھ عطا فرمائی جو اس کے والدین کو حاصل نہیں تھی مجھے یاد آیا کی اس لڑکی کے واقعے کو دیکھ کر کے مجھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ واقعہ یاد آیا جب موسیٰ علیہ السلام والسلام سے بھاگ کر کے مدین کی طرف تشریف لے گئے اور وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام نے جب کچھ لڑکیاں کنارے کھڑی تھی ان کے جانوروں کو پانی پلایا اب وہ لڑکیاں جب گھر جلدی واپس جاتی ہیں تو ان کے بوڑھے والد سوال کرتے ہیں کہ آج تم لوگ کیوں جلدی آ گئی ہو تو وہ لڑکیاں کہتی ہیں کہ ایک نوجوان ہے جو غریب لگ رہا ہے اجنبی لگ رہا ہے وہ کہیں سے آیا ہوا تھا اس نے جلدی سے ہمارے جانوروں کو پانی پلا دیا اس لیے ہمیں جلدی فرصت مل گئی تو لڑکیوں کے والد نے کہا کہ جاؤ اسے بلا کر کے لے کر کے آؤ موسیٰ علیہ السلام والسلام کو وہ لڑکی بلا کر کے لے آئی اور جب وہ لڑکی آتی ہے تو اس کے والد نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سنی تو تسلی دیتے ہوئے کہا تم اطمینان رکھو یہاں وہ ظالم نہیں پہنچ پائے گا یا اب تم اس کے دائرے اختیار سے باہر ہو چکے ہو چکے اس موقع پر اس بزرگ نے اس نے بات کو نہیں سمجھا البتہ ان میں سے ایک لڑکی کہتی ہے یا اب الامین اے ابو جان اسے بطور اجرت کے رکھ لیجئے مزدوری کے رکھ لیجئے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے اسے ہم نے قوی پایا ہے اور امین پایا ہے قوی یعنی طاقتور پایا ہے کہ جس پتھر کو کئی آدمی مل کر کے اٹھایا کرتے تھے اسے اس نے اکیلے اٹھا لیا ہے اور ہم نے اسے امین پایا ہے کہ جب یہ راستے سے آ رہا تھا تو حالانکہ اسے راستہ معلوم نہیں تھا مجھے آگے آگے چلنا چاہیے تھا لیکن اس کی غیرت نے یہ گوارہ نہیں کیا کہ ایک عورت کے پیچھے چلے اور اس کے پیر پر اس کی نظر پڑے لہذا اس نے کہا کہ تم پیچھے رہو میں آگے آگے چلتا ہوں جس طرف مولا ہو جس طرف جانا ہو اس طرف تم پتھر فیک دینا تاکہ میں وہ راستہ اختیار کروں تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اصل تو یہ ہے کہ بوڑھے اور بڑے لوگ چھوٹوں سے زیادہ تجربے کار ہوا کرتے ہیں لیکن ایسے بھی مشاہدے ہوں گے کہ چھوٹے بسا اوقات بڑے سیدھا تجربے کار ہوتے ہیں اسی سے یہیں ایک فائدہ یہ بھی لینا چاہیے کہ اگر کوئی شخص ہماری عمر کا نہیں ہے ہم سے چھوٹا ہے اگر ہمیں کوئی مشورہ دے رہا ہے تو ہمیں اس کی بات کو فوراں ٹال نہیں دینا چاہیے فورا رد نہیں کر دینا چاہیے ہمارا بیٹا ہے ہمارا چھوٹا بھائی ہے ہماری بیٹی ہے اس کی بات پر توجہ دینی چاہیے اور اسے غور سے سننا چاہیے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی یہ رائے اس معاملے میں ہماری رائے سے بہتر ہو اسی طریقے سے ایک اہم فائدہ اس حدیث سے ہمیں اور آپ کو یہ مل رہا ہے مومن سے اگرچہ غلطی ہوتی ہے اور ہر سے غلطی اور بھول ہوتی ہے لیکن ایک مومن کی شان یہ ہے کہ اگر اسے یاد کرایا جائے اسے متنبہ کیا جائے تو اس اپنی غلطی پر وہ متنبہ ہو جاتا ہے یہ بڑی اہم چیز ہے اور بڑا اہم فائدہ لے لیجئے ہم میں سے بہت سے لوگ اور انہیں ان کی غلطی پر ٹوکا جائے تو وہ غصے میں آ جاتے ہیں ان کا ومیر یہ قبول نہیں کرتا گوارا نہیں کرتا کہ وہ اپنی غلطی کو قبول کر لے نہیں یہ شرعی حکم کے خلاف بھی ہے اور ایک مومن کی شان اور اس کی صفت کے خلاف ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے مفتنن اذا ذکر تذکر مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا پیدا کیا ہے کہ وہ فتنے میں واقع ہو جاتا ہے لیکن مومن کی ایک شان یہ ہے کہ توابا اگر اس سے گناہ ہو گیا تو توبہ بھی کر لیتا ہے اور ساتھ ساتھ مومن کی ایک شان یہ ہے کہ وہ بھولتا ہے لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے اذا تذکر اور اسے کوئی بات یاد دلائی جاتی ہے تو وہ بات کو فوراً یاد کر لیتا ہے اور اس کے اوپر عمل کرتا ہے اسی طریقے سے ایک بڑا اہم فائدہ ہمیں اور آپ کو یہاں سے یہ حاصل ہو رہا ہے کہ دین کے معاملات میں شرم نہیں کرنی چاہیے جہاں خیر کا معاملہ ہو جہاں بھلائی کا معاملہ ہو جہاں نیکی کا معاملہ ہو وہاں انسان شرم سے کام نہ لے وہاں پر اظہار کر دینا یہ جرعت ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کو پسند ہے جس طریقے سے اس لڑکی کے معاملے میں آپ دیکھیں کہ عموماً اللہ تعالیٰ نے لڑکیوں میں یہ بات رکھی ہے کہ انہیں شرم آتی ہے تو اسے شرم آنی چاہیے لیکن اپنی شادی کا معاملہ ہے جب یہ دیکھا کہ یہ دین کا معاملہ ہے اللہ اور اس کے رسول کا فرمان ہے تو اس نے فوراً آگے آ کر کے اپنی بات کا اظہار کر دیا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس قصے سے عبرت حاصل کرنے اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں